رحمت کا وسیلہ ہے, برکت کا وسیلہ ہے, مولا کا دسترخوان ہے کیا, نعمت کا وسیلہ ہے, نعمت کا وسیلہ ہے, میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان, میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان, میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان, میرے گھر میں سجا ہے.